ਲੱਖ ਲੱਖ ਮੁਬਾਰਕਾਂ, ਲੱਖ ਲੱਖ ਮੁਬਾਰਕਾਂ, ਲੱਖ ਲੱਖ ਮੁਬਾਰਕਾਂ। ਪਾਕਿस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान छा गया, पूरी दुनिया ते पाकिस्तान छा गया। लोगों मुबारक हो, पाकिस्तानियों मुबारक हो, पूरी दुनिया को मुबारक हो। आखिर जंग बंदी कर रुकवाने में पाकिस्तान कामयाब हो गया है। बड़ी खबर आपको सुबह सुबह बता रहे हैं जनाब, 6 बजे सुबह सुबह खबर बता रहे हैं। जंग बंदी रुक गई है, रात टल गई है, क़यामत टल गई है। सर जी बहुत बड़ी कामयाबी। पाकिस्तान को हमेशा जिंदाबाद रखना है। और आसम मुनीर जिंदाबाद, शहबाज शरीफ जिंदाबाद। पूरी दुनिया को मनवा दिया है पाकिस्तान ने कि जनाब हम कुछ करना चाहें तो कर सकते हैं। आज पूरी दुनिया में हर मुल्क में पाकिस्तान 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 का नाम आ रहा है। इतनी बड़ी जंग रुकवाई है पाकिस्तान ने कि अब वो नोबल इनाम पाकिस्तान को मिलना चाहिए। सबसे पहले मैं सुबह सुबह उठाऊँ, मैंने कहा आपका मैं मुंह कैसे मीठा कराऊं। ये आपके लिए जनाब अली मैं तरबूज लाया हूँ। तो ये जनाब तरबूज से मुंह मीठा करो, मुंह मीठा करो। बहुत बहुत मुबारक हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुबारक। सर जी तफसील इसकी ये है कि 2 हफ्ते के लिए जंग रुक गई। जैसा मुआहदा बना के शहबाज शरीफ साहब ने दिया था, आसम मुनीर ने दिया था, वो मिनवान कबूल हो गया। 10 शराइत रखी गई हैं और अल्हम्दुलिल्लाह ईरान भी मान गया, अमेरिका भी मान गया, इसराइल भी मान गया, सारी दुनिया मान गई। और तेल की कीमतें धड़ाम करके नीचे गिरी हैं। तेल की कीमतें धड़ाम करके नीचे गिरी हैं। सबसे पहले शहबाज शरीफ साहब ने ट्वीट किया आधी रात को कि जनाब 2 हफ्ते के लिए जंग बंद कर दी जाए। और अमेरिका ने फिर किया कि जनाब हम जंग बंदी करने के लिए तैयार हैं। और आखिर में सुप्रीम लीडर ईरान ने भी दस्तखत करते हुए कहा कि हम पाकिस्तान की तजवीज़ से इत्तफाक करते हुए जंग बंदी 2 हफ्ते के लिए बंद कर रहे हैं। इस तरह दोस्तों 40 दिन की लड़ाई, 40 दिन की लड़ाई जिसमें तबाही ही तबाही, हर तरफ तबाही, कोई नहीं बचा। ना ईरान बचा है, ना इसराइल बचा है, ना अमेरिका बचा है। सर जी पूरी दुनिया को पाकिस्तान ने ये लोहा मनवाया है कि पाकिस्तान इतनी बड़ी रियासत है, वो इतना बड़ा काम कर सकता है। तो आप लोगों को बहुत बहुत मुबारक हो। जंग बंदी हो गई है, अमेरिका ने भी कर दिया है, अपनाए हुर्मुज़ भी खुल गया है। जंग बंदी पहले रुकी है, फिर अपनाए हुर्मुज़ खुला है। ठीक है। और ईरानियों तुम्हें भी सलाम है हमारा, ईरानियों तुम्हें भी सलाम है। जिस तरह तुम डट के खड़े रहे सर जी, यकीन करो आधी रात को भी मैंने टीवी देखा और बार बार मैं देख रहा था। मैंने कहा यार कोई बड़ा हादसा ना हो जाए, क्योंकि जिस तरीके से डोनाल्ड ट्रंप ने धमकियां दी थी कि मैं ईरान को सफ़े हस्ती से मिटा दूंगा, मैं इनकी 6000 साल तारीख मिटा दूंगा। और ईरानी लोग भी सड़कों पे निकल आए, जंजीरें बनाई, औरतें बच्चे सब निकल आए। उन्होंने कहा जी कि अब हम भी मरने के लिए तैयार हैं, मारो। 1 करोड़ 20 लाख, फिर बाद में 1 करोड़ 40 लाख बंदे हो गए। और उन्होंने कहा जी हम मरने के लिए अपने दस्तखत कर रहे हैं, लाओ जी दस्तखत कराओ, हम मरने के लिए तैयार हैं। ये ऐसे नहीं सर जी कुर्बानियाँ हुई, ऐसे नहीं कुर्बानी हुई। अल्हम्दुलिल्लाह 15 दिन की आधी जंग बंदी हुई है, अब मुकम्मल हो जाएगी। और अगली खबर ये है कि तेल की कीमतें जो $116 पे चल रही थी, नीचे आते आते 115, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1। ठीक है जी। और उस तो भी फिर थले। ठीक है।
اور وہ اب آ گئی ہیں اس وقت 93 92 90 ڈالر تک آ گئی ہیں، یعنی کہ کہا جا رہا ہے کہ 25% تیل یکدم سستا ہوا ہے نا سستا، تو بڑی بات ہے سر جی، بڑی انسانیت، ایک انسان کو بچانا انسانیت کو بچانے کے برابر ہے، اور یہ سیرا پاکستان کو ملا ہے، ٹھیک ہے۔ اور ہمارے پڑوسی ملک جو ہے وہ سڑ رہا ہے، شریکنو آگ لگ دی ہے، وہ برار اللہ کا گانا ہے نا، شریکنو آگ لگ دی، ان کو آگ لگ گئی ہے کہ جناب پاکستان کامیاب ہو گیا ہے، جنگ رکوانے میں کامیاب ہو گیا ہے۔ اور اس کے لیے سر جی میں جناب اسحاق ڈار کو، عاصم منیر کو، شہباز شریف کو دل تو کرتا ہے سونے کا تمغہ ان کو دیا جائے، ان کو سونے کا تاج پہنایا جائے، ٹھیک ہے۔ اور میں یہ امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ اس میں سب سمجھ لو کہ جیت گئے ہیں سر جی، جو بات مان جائے نا، لڑائی روک دے، وہ سب ہی جیت جاتے ہیں، لیکن اس میں سب سے بڑی کامیابی پاکستان کی، پھر ایران کی ہوئی ہے، وہ مظلوم ہے، ایران مظلوم ہے۔ اور اب یہ کہا جا رہا ہے کہ جناب علی لبنان بھی مان گیا ہے، ایران بھی مان گیا ہے، اسرائیل بھی مان گیا ہے، امریکہ بھی مان گیا ہے، تو یہ ساری گڈ نیوز ہم صبح آپ کو بتا رہے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ اس کی اچھی۔ ہاں جی، کوئی مٹھائی جیڑی میں تانوں کھلا رہا سا، مٹھائی عوام نو بھی تو مٹھائی کھلانی چاہیے نا سر جی۔ اب ان کو چاہیے، ایران کو چاہیے، امریکہ کو چاہیے کہ 25 جہاز تیل دے پاکستان فری دین۔ میں کہتا ہوں ایک دن کے لیے لوٹ سے لگا دی جائے، جیسے مریم نواز صاحب نے اعلان کیا ہے نا کہ ساری ٹرانسپورٹ فری۔ آج کل میں روز اورنج ٹرین پہ جا رہا ہوں، بالکل فری، رش لگا ہوا ہے، لوگ انجوائے کر رہے ہیں، یقین کرو لوگ انجوائے کر رہے ہیں بہت، یعنی کہ جہاں پہ ٹرین پہ اگر 10,000 بندہ ایک وقت میں سوار ہوتا تھا، اب 1,00,000 سوار ہو رہا ہے، کھڑے ہونے کی جگہ بھی نہیں مل رہی، ٹھیک ہے۔ تو اسی طریقے سے پاکستان نو مٹھائی دیو بھائی، ایران تو امریکہ والو پاکستان کو مٹھائی دو۔ ویسے سر جی جنگ تو رک گئی ہے نا، سب سے گندا کردار اس میں جنگ میں اگر گندا کردار رہا ہے نا، وہ اس امریکی ٹرمپ، اس کو میں آج ایک نیا نام دے رہا ہوں، کھوتا، خالی کھوتا نہیں، دمانی کھوتا، دمانی کھوتا کیا ہوتا ہے؟ جو کھوتے اور گھوڑے کے درمیان میں ہوتا ہے نا، جس کو خچر بھی کہا جاتا ہے، تو وہ دمانی کھوتا، بڑا کھوتا، بڑے منہ والا کھوتا، جس نے ساری دنیا میں تباہی مچائی، جو جنگی جرائم میں انشاءاللہ اس کو بعد میں دیکھیں گے ہم، ابھی یہ بات زیادہ نہیں کرتے، لیکن جنگی جرائم کے حوالے سے اس کا یہ بنتا ہے، بعد میں بنتا ہے اس کا، ٹھیک ہے۔ تو یہ جناب علی آپ کو پوری قوم کو مبارک ہو، تو ہم یہ خوشخبری سنانے کے لیے آپ کو صبح آئے ہیں، تو اب آپ ریلیکس ہو جائیں، بہت سکون ملا ہے، آپ کو بھی ملا ہے، یہ خبر سن کے نا آپ کو بھی سکون ملا ہے۔ ہم آپ کو لمحہ بہ لمحہ خبر پہنچا رہے ہیں، پہنچاتے رہیں گے۔ قانونی ٹی وی جب سے بنا ہے، میرا خیال ہے کوئی ایسا دن نہیں جس طریقے سے ہم نے کوئی بھی بریکنگ خبر مس کی ہو یا آپ تک خبر نہ پہنچائی ہو۔ آپ تک خبر پہنچانا ہمارا فرض ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو اللہ تعالیٰ انسانوں کا بھلا کرے، اللہ تعالیٰ انسانیت پہ بھلا کرے، اور یہ جنگ مستقل بندی ہو جائے، ٹھیک ہے جی، مستقل بندی ہو جائے، لیکن عوام کو ایک دن فری پیٹرول ملنا چاہیے سر۔ سارے پاکستان میں اعلان ہو، ایران ہمیں گفٹ میں بھیجے نا جی، 10 ایران جہاز بھیجے، 10 بھیجے امریکہ، اے جی پاکستان دی عوام واسطے۔ ٹینشن ہوئی ہے نا، سب کو ٹینشن ہوئی ہے، سب کو ٹینشن ہوئی ہے، تو ہم آپ کو مبارکباد دیتے ہیں۔ 10 نکات ہوئے ہیں، اور 10 تاریخ سے پرسوں جمعے والے دن یہاں سے اسلام آباد میں مذاکرات ہوں گے، امریکہ کے جے ڈی وینس آئیں گے، ادھر ایران کے عباس عراقچی آئیں گے، یہ جناب کٹھے بیٹھیں گے اور پاکستان اس میں صلح کرائے گا۔ اس صلح میں جناب علی سعودی عرب بھی شامل ہو گیا ہے،
اس صلح میں چین بھی شامل ہو گیا ہے، اس صلح میں روس بھی شامل ہو گیا ہے، اور مصر، ترکی، یہ سارے ملک شامل ہیں، لیکن جھنڈا پاکستان کا گڑ ہے۔ ایک دفعہ زوردار نعرہ لگانا چاہیے، پاکستان ہمیشہ زندہ باد، ہمیشہ زندہ باد۔